بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں شکر گزار ہاں بھائی نعمان گربانی صاحب دا جنہاں دا میرا کشتی جڑا چینل ہے دا اپنا چینل ہے تے بھائی جعفر دا اون نام تشریف دن بھائی فاروق کا بکسا تے انہیں شفقت کیتی ہے آئے ماہ رمضان وچ پیسا کو اگلا لہم لساو تے بلکہ رات حاضر تھے پرسوں حمزہ پروان کرانٹ کلو سارے بھائیاں ماشاءاللہ وہ بھی سارے ہمیشہ نال ہوندن سپانسر ہوندن اللہ تعالیٰ انہوں کو دیر کا زندہ رکھے جنہوں نے وہ ماشاء اللہ یہ فیلڈ ہے جنہیں سارے نے دوستوں کو ان کے علاوہ بے بھی کافی دوست ہیں جنہیں انہوں نے بلائی کی مالی طور پہ اور میرے لیول کو بہت اتنے گن گن اللہ تعالیٰ انہوں کو دیر کا زندہ رکھے کیونکہ اصا بلوچ طبقے سارا کبیر تعلق ہے اصا احسان مند جڑے لوگ احسان کر دیں اصا انہیں احسان کرا نہیں بھولتے تو گزارش ہے کہ جی پاکستان کی پہلوانی ہے وہ تھوڑے سامنے جڑے سارے کو تھی بھائی فاروق بک صاحب کو میرے کو بھائی حمزہ کو اصل کوشش بھرپور کی پہ کہ فن پہلوانی کو مزید پروموٹ کروں لیکن میں آج بس دلی تکلیف تھی میرے کو کہ پہلوانی کے حالات تھوڑے ڈاؤن ہیں کیونکہ کچھ لوگ بیچارے اپسیٹ تھی گئے بھائی شاید بچار اللہ تعالیٰ کو صحت دے بھائی عطا ہرون آباد اللہ وہ بھی بیچارا انفٹ ٹیکن دے سٹ لگی اللہ تعالیٰ کو زندگی دے بھائی شہزاد بچار صاحب انہیں تک گھٹنے والا مسئلہ اللہ تعالیٰ انہیں کوئی زندگی دے صحت دے کیونکہ ہی فیلڈ یا ہی پوڑی اٹھتا پہلوان کھڑے دے وہ انفٹ ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں کو جلد از جلد ہی فیلڈ دوبارہ گنا وے تو فن پہلوانی کو مزید اساں ایک دوبارہ فیلڈ کو زندہ کروں تو گزارش ہے کہ میں دو طرح گالی کر سکتا سخت گالی کر سکتا تو ان گال کو محسوس دوست نہ کر سکتا تو کچھ لوگ ہیں پہلوان ہیں جڑے کھڑے تھے پانچ پانچ سال اٹھ اٹھ سال تو ہوں سہر فرستے امجد پہلوان جیڈو یار تو ماشاء اللہ بڑا پہلوان ہے اصل تیرے کو منہ پہلوان ہے لیکن تیری پہلوانی کا کیا فائدہ تو لوگ تیرا شوق نہ لیکن لوگ تیرا فن نہ لیکن لوگ تیری پہلوانی نہ لیکن لوگ تیری کشتی نہ لیکن ان کا کوئی فائدہ نہ تھا تو تصا اٹھ اٹھ لاکھ منگو ڈارہ لاکھ منگو کشتی لوگ کیویں کرا مجھے اتنا پیسے بھر کے میں گزارش کرنا امجد پہلوان جیڈو کو بھائی جانی کو بھائی نام واٹسپ کو خدا واسطے یہ پاکستان کی پہلوانی ختم تھی پی تصا ایک زندہ کر سکتے ہیں جڑے پنچھی پہلوان کر سکتے ہیں آسے موجی ہے سامان چکھڑ ہے ماشاء اللہ بڑے بڑے پہلوان کرنا جائز پیسے گنو وہاں کوئی مقصد ہے کوئی جڑے ٹھیکیدار ہے سکھا تھی کیونکہ دنگل ختم تھی کرنا کیونکہ اگر تھوڑے نام ٹکٹ لگتی چار سو پانچ سو بندہ ڈا بھی لکھ کما بھی ہاں ڈا بھی لکھ لگتے بھی ہیں لیکن ہوں جڑا مہنگائی کا دور ہے کھڑے بڑے حالات خراب ہیں بندے مالی طور پہ بڑے اپسیٹ ہیں کوئی پیسے نہیں دیتا ان واسطے تو چند لوگ ہیں جڑے مل جل کے اصل سیر فرست ہیں حمزہ بھائی ہیں بھائی فاروق ہیں بھائی بہت سارا دوست ہیں جتنا فردر فردر میں نہ کہہ سکتا تو انہیں شفقت تھی تو انہیں کرم نوازی تھی اللہ کا خاص کرم تھی میرے تھے ادروائز اتنے مشکل ترین میلے ہیں کہ پانچ پانچ چھ چھ لاکھ کی جوڑ بڑھتی ہے کون پیسے لیں ڈا ہزار بیس ہزار کی خاطر اصل چار چار چکر لینے لیکن اس کے باوجود بھی مایوسی تھی بندے پیسے لینے کی شرمندگی تھی عزت کی بوالی تھی لیکن ول بھی اصل مایوس ہونے سے عوام سارا محبت کرتی ہے ساری حوصلہ افزائی کرتی ہے اصل ان کے شکر گزار ہیں اللہ اصل اللہ کے شکر گزار ہیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ سر کرم نوازی کی ہے سارے میلے ہمیشہ پورا من غیر سیاسی میلے ہوتے ہیں تو اندر حوالے مقصد ہے اصل تھوڑے جا پیسے دینا اپنے دوستوں کو کہ مہربانی کرو کہ فن پہلوانی کو مزید زندہ کرو اللہ تعالیٰ جڑے لوگوں کو سٹ شٹ لگی ہوئی اللہ تعالیٰ انہیں کو جلد جلد جلدی ٹھیک کرے اللہ تعالیٰ انہیں کو جلدی پھر فوری فیلڈ گنا ہوئے تو ان شاء اللہ ساری کوشش ہے تو اس طرح رائے دسو آمن دور چھوٹی پوڑی کا سارا بھائی چھوٹا بتیجا ہے آسو پہلوان وہ کوئی چنگی کشتی لڑے سو بہ چنگے چنگے لڑکے کھڑے ہیں سلطان پہلوان ہے یاسین بلوچ ہے چھوٹی پوڑی کو اصل ان شاء اللہ پرموٹ کرتے پہ وڈے تو ماشاء اللہ وڈے ہیں اصل کوشش کرے سو کہ جان بھائی کی کشتی ہوئے ہم انعام بٹ کی کشتی ہوئے ساون کی ہوئے آسے موچی کی ہوئے مالو پہلوان لاہور کی ہوئے ادنان ٹہریال کی ہوئے لیکن تو اندر بھی مقصد ہے انہیں کو بھی چاہیے کہ سارا تعاون کر بھی اتنا پیسے اصل افورڈ نہیں کر سکتے کہ پانچ پانچ چھ چھ لاکھ اٹھ اٹھ لاکھ ایک بندے کے بھروں ان متبادل بندہ ہوئے چار لاکھ تر لاکھ اندر بھروں بارہ لاکھ کے ڈھا لاکھ جوڑ اصل سارے پاس کا روگ نہیں کھانے تو میں اپیل کرنا بھرپور محسوس نہ کر سن اصل میرا ٹی وی چینل ذریعے نعمان بھائی کے ذریعے بھائی جعفر ذریعے اصل پاکستان کے اندر جڑے دوست ہیں پاکستان کے باہر بیٹھے دوست ہیں انہیں کو اپیل کرتا پہ کہ انہیں دوستوں کو آ کے ریکویسٹ کر کے پہلوانے کو اللہ تعالیٰ انہوں کو وڈا پہلوان بنائے اللہ تعالیٰ مزید وڈا پہلوان بناوے لیکن وہ شفقت کریں پاکستان کی پہلوانی بالکل ڈاؤن ہے بھولے بالا دور ہی بھولا بالا ایک زیاد پٹھان اڑے گا لاکھ روپئے گن کے سویرے ستر ہزار ڈیوا دے میں لڑتا لڑ کے نہ وہ لڑ پہ سویرے ہاں میں لڑاؤں میں گنتا پنجہ ہزار
انہیں جڑا بھولے بھلا دور انہیں پہلوانے کو زندہ رکھیا ہے اسا فن اسا بندے پہلوانے کو خاص طور انعام مار صاحب کو اپیل کرنا جانی پہلوان کو خدا واسطے مہربانی کرو اسا غریب طبقے دے بندے کہ غریب بزرگ دا شوق ہے فن پہلوانے دا کیونکہ یہ سرمایہ دار لوگ تے کرکٹ دے دن اور فٹ بال دے دن کیونکہ اسا فری مل کر میں نے یہ تھوڑے دوستاں تاواں نال تے تھوڑی محبت نال میرے تھنن لیکن تسا شفقت کرو کہ پیسے تھوڑے کم کرو لڑو اسا سمجھدے ہیں تھوڑی پہلوانی باقی مہنگی ہے لیکن تسا پیسے گھٹ کر سو کچھ دے ریشو تو سال ایوریج اگے لڑدے ترے بار لڑ سو دا تے تھوڑا حساب ماشاءاللہ تھی میں پوسی تھوڑے لوگ دو ہی دے سن سارے سرا کے بڑے بندے دو ہی دے سکدن تے میں اپیل کرنا سارے دوستاں کو اللہ تعالی انہیں پہلوانے کو دیر کا زندہ رکھے اللہ تعالی انہیں کو صحت مند کرے انشاءاللہ اوڑا دور بہت اچھا ہو سی اللہ تعالی کرم کرے سی تے تسا دوست دعا کرو کہ اساں تو انشاءاللہ کو آسے پہنچی دی انہاں بڑھتی کچھ دکھاؤں کیونکہ دوستوں کی بڑی بھرپور خواہش ہے تے ساری بھی خواہش ہے کہ کچھ رکی ہوئی تھی کتنے سال تو انعام بٹ صاحب ہمارا سارا دوست ہے اچھا بہو آسے موچی مٹر موچی سارے بہو اچھے دوست ہیں ان کو اپیل کرے سو کہ تصاویر کچھ لڑو تو ان شاء اللہ پرائز ہو سی سارے صاحب کیونکہ پاکستان کی نمبر ون کشتی کھڑی تھی تو اصا ادھے کوشش ہے ساری کہ لوگ سارا تعاون کریں بھی ان شاء اللہ ان کو بلا بھی اپیل کرے سو تو اصا بھائی بپو رہی سے ان کا شکریہ ادا کرنا انہیں بھی ہمیشہ محبت کی ہے سارے دوستوں کا شکر گزار ہے تو اصا کوشش ہے میرے آسے پہنچی تھے انعام بٹ کی کشتی کروں جی پاکستان کی جان ہے یہ کشتی تلے ساون چکھڑ دے یہ جانے کی کشتی کروں آسو کی کشتی کروں پاکستان کے اچھے پہلوان نال میں جوید گھلو کی کشتی کروں احمد خروالا ہے چھوٹا گھوڑا ہے ہیرا بلوچ ہے بالو ہے ادنان ٹہرے والا ہے بہت اچھے ریسلر ہیں پاکستان کے لیکن ہین کوشش نال تاون نال ان شاء اللہ اصا یہ بھی کوشش کرے سو کہ جلدی کہ اپنا ایک کوئی یوٹیوب چینل کے ذریعے اصا پاکستان کے باہر جو دوست بیٹھن ہے پاکستان کے اندر دوست بیٹھن ہے ان کو ریکویسٹ کرے سو سب چندے کے واسطے کیونکہ یہ آسان کم نہیں بہت سرمایہ رکھتے ہیں بڑے پیسے رکھتے ہیں اصا متوسط طبقے کے بندے ہیں اصل کیونکہ سارا پتی لوگ ہیں اصا تو ہمیشہ آ کے حمزہ پہلوان کرن دا اللہ تعالیٰ کو بڑا رزق دیتے انہیں ہمیشہ سب کو مایوس نہیں کیتا انہیں ہمیشہ ساری سپورٹ کی ہے مالی اخلاقی جو بھی تھی سکتی ہے اصا ان کے تحت دل مشکور ہیں اصا پاکستان بینگ حسب توفیق دوست دبئی رہن عامر سرکار صاحب ہمیشہ اصا ان کو فون کیے بھائی جافے ذریعے ان کو 10,000 تھی وے 20,000 تھی وے 30,000 تھی وے ہمیشہ سب انہیں ایک کال دے پیسے بھیجے دن پاکستان کے باہر بہت اچھے دوست بیٹھتا ہے پاکستان کے اندر بھی بہت اچھے دوست بیٹھتا ہے جنہیں اللہ پاک رزق دینا پہ اللہ تعالیٰ مزید رزق دے کیونکہ یہ رزق عوام کی دوئیں ملتے والدین کی دوئیں ملتے اصا ان کو اپیل کر سو ڈیڑھ سر ہی بری ساگو ہی بری یہ کشتی کے پیسے رسن یا ایک پہلوان جنا بڑا پہلوان ہے انعام بٹ ہے یہاں سے پہنچی ہے اور میرا ایمان ہے کہ سارا نیت صاف ہے اصا لٹ پٹ والی پالیسی کدان نہیں رکھی بھی اصا پیسے چندہ کروں تو پیسے کھا بنو تاریخ گواہ ہے الحمد للہ سب امید ہے ان شاء اللہ سارے پاکستان کے دوست ہیں یا پاکستان کے باہر دوست ہیں سعودی عرب کے دبئی کے مسقط کے عمان کے جتنے دوست بیٹھتا ہے اصا ان کو ریکویسٹ کرے سو اصا ان کو اپنا اکاؤنٹ دسوں ان شاء اللہ سارا جو تھی 5,000 10,000 20,000 جو انہیں حیثیت ہو سی کیونکہ تصا تھوڑے سامنے گال ہے باقی جہے کام ہونے بندہ افورڈ کر رہے ہیں فرض کرو بجلی کی مہنگائی ہے 5,000 کے بجائے بل 10,000 بجلی کا بل آتے گیس کا بل آتے بندے بھر چھوڑ دیں کیونکہ مجبوری ہے یہ بھی سارا تھوڑے بزرگوں کا شوق ہے اصا ایک بار ہاتھ جوڑ کے ایک بار اپیل کرے سو ان شاء اللہ جب بل آسی تو میرے کو امید ہے کہ ان شاء اللہ سارا ڈی صاف ہے اصل میں روزانہ بیٹھا دیا کیونکہ اصل ہمیشہ میلے دے کرام میلے کر رہے ہیں اصل ایمانی کلامی آتا پہ 1.5 لاکھ 2 لاکھ فروغ لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ وہ بھی جیب تو لیں اصل مل جل کے بلا کر رہے ہیں کیونکہ یہ فرد وحد کا کام نہیں اصل ون مین شو نے پالیسی کرا ہے کہ سب 2,000 دیتے اصل ان آسان مند ہیں سب کوئی 2 لاکھ دیتے اصل اسے آسان مند ہیں ان شاء اللہ زندگی بخیر دوستوں مشورہ بھی کرے سو جڑے دوست کشتی کا اکثر وہ کشتی بھی کرے سو ان شاء اللہ اور دوستوں کو اکثر بھی ڈونیشن واسطے سر کوئی ایک سسٹم بناؤ تو کشتی کا گروپ ہے اصا نہیں چاہتے بھی یار کشتی کا گروپ بند تھی ون اصل نعمان بھائی ذریعے ان شاء اللہ پیغام دے سو کیونکہ تصا کوئی تھوڑے جہاں اپنے جیب کس لو کوئی ساکو آکو 5,000 10,000 20,000 تصا مل سو 10, 20, 30, 50 دوست مل سی ان شاء اللہ سارا 5 لاکھ تھی ویسے ان شاء اللہ اور پاکستان کی جڑی کشتی تصا آکسو جڑا حکم کرو سو گروپ والے پاکستان کے اندر جہاں دوست بیٹھن پاکستان کے باہر جہاں دوست بیٹھن تو ان شاء اللہ وہ کشتی تیرے حکم تابل تھی سی تصا جڑا چینل آکسو وہ چینل ذریعے کشتی واٹس ایپ کرسو یوٹیوب ذریعے سو ان شاء اللہ میری گالی ڈیڑھ سال لمبے دے گا کیونکہ پروگرام بہت لمبا ہے کل ایتھے 5-10 منٹ مکن لگے نہیں لیکن میں ایک بار گزارش کرسا والا ایک بار کہ پہلوان طبقے اللہ تعالیٰ جلد از جلد شہد پچار کو شہزاد کو سارے دوستوں کو عطا پہلوان کو صحت دے اللہ تعالیٰ درستی والی زندگی دے اللہ تعالیٰ ان کو دیر کا زندہ رکھے اے ہن تے میلے ہن اے کہن تے میلے کہن کیونکہ یہ ٹھیکیدار دا
ਤੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦਾ ਇਹ ਚੋਲੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਥ ਹੁੰਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੈਂ ਭਰਪੂਰ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਮਿਲੇ ਤੇ ਹਨ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੈਰ ਖੁਸ਼ੀ ਲੱਗਣ ਹੈ, ਖੈਰ ਖੁਸ਼ੀ ਲੱਗਣ ਗਏ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਭ ਅਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਮੇਲਾ ਹੀ ਪਸੰਦ ਹੋ ਪਾਇਆ ਉਸੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹੈ। ਨੁਮਾਨ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਹੈ, ਨੁਮਾਨ ਭਾਈ ਅਤੇ ਭਾਈ ਜਾਫਿਰ, ਭਾਈ ਉਜ਼ੈਰ, ਜੋ ਦੋਸਤ ਨੇ ਫਨ ਪਰਵਾਨੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹਨ, ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਕਸਦ ਦਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਇਹਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਿਲੋਸ ਇਹ ਫੀਲਡ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਦੇ ਪੈਣ, ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਵੀ ਮਕਸਦ ਪਰਵਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸਟੈਪ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ, ਸਟਰਗਲ, ਕੋਈ ਸਰ ਕਿਰਾਏ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਕੋਈ ਬਾੜਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇਲਾਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਾਲੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਸਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਤੌਰ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕੁਛ ਸ਼ੌਕ ਲਿਖੇਦੇ ਪੈਣ, ਵਧੇਦੇ ਪੈਣ, ਔਰ ਪੁੱਛੇਦੇ ਵੀ ਪੈਣ ਹਰ ਜਾਤ ਕੁਸ਼ਤੀ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ। ਅਗਰ ਇਹ ਚੈਨਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤ ਮਾਯੂਸ ਦੋ ਯਾਰ ਕੁਸ਼ਤੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਧਰ ਇਲਾਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਾਲੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੀ ਕਰੋ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਗਰੀਬ ਦੋਸਤ ਹਨ, ਅਮੀਰ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੁਰਤ ਦਿੱਤੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੈਸੀਅਤ ਦਿੱਤੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਸਲਾਹੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਚਲਾ ਹੀ ਪਏ। ਔਰ ਇਹ ਮੇਨ ਜੁਮਲਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਦਸਤੀ ਫਤ ਵੈਦ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸਤ ਹਨ, ਭਾਈ ਫਾਰੂਕ ਹੈ, ਭਾਈ ਇਜਾਜ਼ ਹੈ, ਭਾਈ ਹਮਜ਼ਾ ਕਰੰਟ ਹੈ, ਪਲਵਾਨਾ ਰਾਹੀ ਹੈ, ਰਫੀਕ ਪਲਵਾਨ ਹੈ, ਮਕਸਦ ਅੱਛੂ ਪਲਵਾਨ ਹੈ, ਮੁਲਤਾਨ ਦਾ, ਸਾਰੀ ਮੇਰੀ ਦਸਤੀ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ, ਬੁੱਕ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਾ ਵਸੇਬ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦੋਸਤ ਤਹਿ ਦਿਲ ਨਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਮੀਲ ਦਸਤੀ ਸਾਹਿਬ ਹਨ, ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਖਾਲਾ ਖਾਨ ਦਸਤੀ ਹਨ, ਮਾਜਦ ਖਾਨ ਦਸਤੀ ਹਨ, ਇਹਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੇ, ਮਾਲਿਕ ਲਾਗੀ, ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲ ਨਾਲ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਖੈਰ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇ ਸੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੋਸਤ ਅਸਾਂ ਕਰੇ ਸੋ, ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋਂ ਕੋਲ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰੇ ਸੋ ਵੀ ਦੋਸਤ ਸਾਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਬਣਨ, ਅਸਾਂ ਕਸ਼ੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸਾਂ ਸਭ ਸ਼ਾਇਦ। ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾਹ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।